اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلی اللہ علما نافعا، اللہ سے نفع پہنچانے والا علم مانگو، وتعوذ باللہ من علم لا ينفع، اور نفع نہ دینے والے علم سے اللہ کی پناہ مانگو۔ سنن ابن ماجہ، حدیث حسن۔ دنیاوی علم جو فائدہ مند ہے، حاصل کرنا ایک اچھا کام ہے، لیکن دینی علم حاصل کرنا فرض ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔